موضوع الدرس في بشرية الأنبياء والمرسلين في الوعد والإرشاد. الحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء سيدنا وحبيبنا محمد المصطفى وعلى آله المجتبى وأصحابه النجبى. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي النبي الأمي الهاشمي وعلى آله وعلى آله وأصحابه نجوم الهدى. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا وبعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أنا دعوة أبي إبراهيم وبشارة أخي عيسى، وبشارة أخي عيسى ورؤيا أمي التي رأت، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. برادران اسلام، واجب الاحترام بزرگو، دوستو، بھائیو، عزیز نوجوانو، اللہ تبارک و تعالی کے کلام مبارک و مقدس میں سے ایک آیت مبارکہ اور آقا انعام دار خاتم الانبیاء حبیب کبریا سیدنا محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وعلی آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا کے فرامین مبارکہ میں سے ایک حدیث تلاوت کی ہے. دعا فرمائے کہ اللہ تبارک و تعالی اس عاجز کو مال اہل سیت عافیت کاملہ عاجلہ دائمہ اور حق بات بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے.
آپ کو حق سننے سمجھنے کی اور ہم سب کو مل کر حق پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. پروردگار عالم تمام آنے والوں کی حاضری، حج، عبادت، زیارت منظور و مقبول فرمائے. اللہ تبارک و تعالی ارض فلسطین سے یہودیت کے ظلم کو نیست و نابود فرمائے. میں نے چند روزہ معروضات میں بشریت انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام کے بارے میں عرض کیا تھا کہ تمام انبیاء حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تک سب کے سب بشر ہیں، انسان ہیں، ولد آدم ہیں. اللہ نے کوئی پیغمبر، کوئی رسول نہ نوریوں میں بھیجا ہے نہ ناریوں میں بھیجا ہے. اللہ نے سب پیغمبر جو ہیں وہ انسانوں میں بھیجے. اور بات بڑی واضح ہے کہ اس کائنات میں دو مخلوقات ہیں، ایک انسان ہے اور ایک جن ہے. انسان جو ہیں وہ افضل اعلی ہیں. اب ان کی ہدایت مقصود تھی، اس لیے اللہ نے قرآن میں وعدے فرما دیا کہ قل لو کان فی الارض ملائکتا یمشون مطمئنین لنزلنا علیہم من السماء ملکا رسولا. کہ اگر دنیا میں نوری قوم آباد ہوتی، اگر دنیا میں فرشتے ہوتے، تو ہم ان کی ہدایت کے لیے بھی ان میں سے ایک فرشتے کو نبی بنا کے بھیجتے. اب ہدایت مقصود ہے بنی آدم کی، ہدایت مقصود ہے انسانوں کی، اور اللہ اگر کوئی نوری نبی بھیج دیتے، فرشتے کو نبی بنا کے بھیج دیتے، پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم فرشتے کو اس کی اصلی شکل میں دیکھ ہی نہیں سکتے ہیں، بلکہ یہ بالاتفاق بات ہے کہ تمام انبیاء میں سے کسی نے بھی جبریل کو اصلی شکل میں نہیں دیکھا باسوا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. حضور پاک نے دو دفعہ دیکھا، ایک دفعہ آپ نے مکے میں دیکھا ہے اور جبریل اپنی اصلی شکل میں آئے، اور ایک دفعہ آپ نے آسمانوں میں دیکھا ہے جب آپ سدرۃ المنتہا کے قریب تھے. میرے آقا نے، محبوب دو عالم نے فرمایا کہ جب جبریل اپنی اصلی شکل میں آیا، قد سد الافق، یہ آسمان و زمین کے درمیان میں جو خلا ہے یہ سارا جبریل سے بھر گیا. ولہ ست مئات جناح، اس کے 600 کے قریب پر ہے. اور جب جبریل نے پر کھولے سارا افق بھر گیا. فاغمی علی رسول اللہ، حضور پہ بے ہوشی طاری ہو گئی. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم زمین پہ گر گئے. اب جبریل علیہ السلام نے فوراً شکل بدلی اور حضور کے قریب آئے اور کہا انت محمد الرسول اللہ وانا جبرائیل. کہ حضور آپ اللہ کے نبی ہیں، میں تو جبریل ہوں، آپ کیوں ڈر گئے؟ آپ نے فرمایا جبرائیل یہ 600 پر اتنی دہشت ناک تیری شکل ہے
کیا اللہ کے اور بھی فرشتے ہیں جن کے اتنے پر ہوں؟ جبریل نے عرض کیا یا رسول اللہ میرے تو 600 پر ہیں، اللہ کے ہاں تو فرشتے ہیں جن کے 5000 پر ہیں. تو اگر حضور پاک بھی جبریل کو اصلی شکل میں دیکھیں اور آپ پہ بے ہوشی طاری ہو جائے، ہمارے پاس اگر نبی بن کے آتے تو پھر کیا ہوتا؟ اچھا، ایک شکل یہ تھی کہ جبریل آتا، نوری آتا، فرشتہ آتا نبی بن کے، لیکن لباس انسانی پہن کے آتا، انسان بن کے آتا. اگر وہ انسان بن کے آتا پھر بھی تو لوگ دھوکے میں پڑ جاتے. سمجھ ہی نہ آتی کہ کون ہے، کہ اچھا انسان ہے، نہ کھاتا ہے نہ پیتا ہے، نہ شادی ہے نہ بیوی ہے، نہ بیٹی ہے نہ بچہ ہے، نہ تکلیف ہے نہ دکھ ہے نہ سکھ ہے. ہمیں کہتا ہے روتے رکھو، اس کو تو بھوک لگتی نہیں. ہمیں کہتے ہیں طواف کرو، حج کرو، رگڑے کھاؤ، اس کو تو کوئی تکلیف نہیں، اڑا اور پہنچ گیا. ہمیں کہتا ہے کہ جناب زکات دو، اس کو تو کمانا ہی نہیں، محنت ہی نہیں کرنی. زراعت ہم کرتے ہیں، تجارت ہم کرتے ہیں، پیسہ پیسہ جوڑتے ہیں، پھر اللہ کے حکم کی تعمیل کرتے ہیں. تو اگر غیر جنس سے پیغمبر ہوتا تو یہ سارے کام کرنے ہمارے لیے مشکل ہو جاتے. اس لیے اللہ نے انسانوں کی ہدایت کے لیے اپنا انسانوں میں نبی بھیجا، تاکہ اگر امت کو کہے کہ روزہ رکھو تو خود روزہ رکھ کے دکھلائے، امت سے کہے بھوک برداشت کرو. اگر صحابہ ایک پتھر باندھیں، اللہ کا نبی پیٹ میں دو پتھر باندھ کے دکھائیں. اگر اللہ کا نبی فرمائے فطر پہ صبر کرو، تو بی بی عائشہ فرماتی ہے 3 مہینے گزر جاتے تھے اللہ کے نبی کے گھر میں آگ بھی نہیں جلتی تھی، کوئی چیز ہو تو پکائیں، آگ کس لیے جلائیں؟ فرمایا ما شبع آل محمد قط من تمر الا بعد فتح خیبر. اللہ کے نبی کے گھرانے میں پیٹ بھر کے کھجوریں بھی نہیں کھائیں جب تک خیبر فتح نہیں ہوا. تو اس لیے یاد رکھیں کہ اللہ کو جب ہماری ہدایت مقصود ہے تو لازمی بات ہے کہ اب دیکھیں نا جی، آپ الحمدللہ حج پہ آئے ہیں، اللہ سب کی حاضری قبول فرمائے. آپ کے اور ساری دنیا میں، پاکستان میں، ہندوستان میں، عرب میں، عجم میں، یورپ میں، ہر جگہ پر استاد بھی ہیں، مرشد بھی ہیں، ہدایت کرنے والے بھی ہیں. کیا کبھی آپ نے کسی جن کو بھی پیر بنایا ہے؟ وہ تو ایسی چیز ہے کہ اس کے قریب جاؤ تو تم جل جاؤ. وہ تو ایک ناری مخلوق ہے، انسانی بھیس بدل کے آئے گا تو کب تک؟ اسی لیے دیکھیں کہ اللہ نے جبریل کو بھیجا اور انسانی لباس میں بھیجا، انسان بنا کے بھیجا. بی بی مریم علیہ السلام بیٹھی ہے، اکیلی ہے، کنواری ہے، نوجوان ہے، پاک ہے، طاہرہ ہے اور صدیقہ ہے، اکیلی بیٹھی ہوئی ہے. جب دور سے دیکھا کہ ایک نوجوان ہے، خوبصورت ہے اور میری طرف آ رہا ہے، بی بی فوراً چیخ پڑی، قالت انی اعوذ بالرحمن منک ان کنت تقیا. کہنے لگی ہے آنے والے، میں رحمان کے نام سے پناہ مانگتی ہوں، اگر تم اللہ سے ڈرنے والے ہو میری طرف نہ آؤ. میں اکیلی لڑکی ہوں، میں نے کبھی غیر مرد کا سایہ برداشت نہیں کیا ہے. یہ ہوتی ہے پاک بیبیاں جو غیر محرم کے سائے سے بھی گھبراتی ہیں. اسی لیے اللہ نے فرمایا ہے
ایمان والو تمہیں جنت میں میں جو بیویاں دوں گا ان کی صفت یہ ہوگی لم یطمسہن انس قبلہم ولا جان جن کو کسی بندے نے کسی جن نے چھوا بھی نہیں ہوگا. یاد رکھے میری بیٹی عورت ہوتی ہی وہ عورت ہے. عورت کا معنی کیا ہے؟ عورت عربی کا لفظ ہے. عورت کا معنی وہ چیز جو چھپائی جائے جو ظاہر پھرے وہ عورت تو نہیں ہوتی وہ تو زندہ لاش ہے. اس کو کسی نے کہا ہے کہ وہ عورت ہے؟ عورت کا معنی ہی یہ ہے کہ یا بیٹی ہو یا بیوی ہو یا بہن ہو یا ماں ہو اس کے علاوہ کوئی رشتہ نہیں ہے. اگر اس سے نکلے گی تو پھر وہ اوپن ایئر تھیٹر کا ایک کردار ہے. اس کو عورت کہنا شریعت میں حرام ہے. اسی لیے عرب علماء نے لکھا ہے کہ زینت النساء الحیا عورت کا حسن عورت کا جمال حیا میں ہوتا ہے میک اپ میں نہیں ہوتا. عورت کا حسن جو ہے وہ اوپن پھرنے میں نہیں ہوتا وہ ایکٹنگ میں نہیں ہوتا وہ نیو ایئر منانے میں نہیں ہوتا وہ بیچ پہ جانے سے نہیں ہوتا وہ ہوٹلنگ کرنے سے نہیں ہوتا وہ غیر مار سے ہاتھ ملانے سے نہیں ہوتا. عورت کا من ہی آیا ہے. اب دیکھیں بی بی مریم ہے. آج نصرانیوں سے کہو بی بی مریم کو ماننے والوں آج تم نے عورت کو کیا بنا دیا ہے؟ آج تمہارا اگر مکان بکنا ہو تو عورت کا فوٹو ہے, سگریٹ بیچنی ہو تو عورت کا فوٹو ہے, اے سی بیچنا ہو تو عورت کا فوٹو ہے. کوئی پروڈکٹ بک نہیں سکتا جب تک تم عورت کو ڈانس کرتا ہوا نہ دکھلاؤ. تم مریم کے ماننے والے ہو. مریم کے ماننے والے ہم مسلمان ہیں. ہم خدیجہ عائشہ کے ماننے والے ہیں. میری بیٹیاں دیکھیں عائشہ ہے. اللہ تجھے نبی پاک کی بیویوں اور بیٹیوں والی تہذیب اور عزت عطا فرمائے. اللہ تجھے کفر کے حملوں سے بچائے, مریانی سے بچائے, بے حیائی سے بچائے. یاد رکھے عورت تو ایک ایسا ہیرا ہے ایسا ڈائمنڈ ہے جسے چھپا کے رکھا جاتا ہے. اگر اس کو رولنگ سٹون بنا لو کبھی اس کی ٹھوکر میں کبھی اس کی ٹھوکر میں کبھی اس کے بستر پر کبھی اس کے بستر پر وہ بدبودار لاش تو ہے لیکن عورت کہلا کی حقدار نہیں. سیدہ عائشہ قید رضی اللہ عنہ یہ ہے میری بیٹی, یہ ہے عورت. اللہ سے دعا مانگے اللہ تمہیں عائشہ والا بی بی فاطمہ والا پردہ دے. اللہ تیری عزت کو محفوظ رکھے. اسلام نے تو تمہیں وہ شان دی ہے. کسی مولوی سے پوچھ لینا, دیوبندی ہو, بریلوی ہو, تبلیغی ہو, اہل حدیث ہو, اللہ نے سارے قرآن میں ماں سوا بی بی مریم کے کسی عورت کا نام نہیں لیا. اور مریم کا بھی اس لیے لیا کہ حضرت عیسیٰ کا ابا نہیں ہے, اما سے پیدا ہوئے ہیں. اس سے علماء نے لکھا, اسلام نے اشارہ کیا, قرآن نے ہمیں سمجھایا کہ عورت کے جسم پہ جیسے پردہ ہے اس کے اسم پہ بھی پردہ ہے اس کے نام پہ بھی پردہ. سیدہ عائشہ صدیقہ قید رضی اللہ اللہ اکبر. دیکھیں حیا والی بی بی کو کیا خیال ہے.
آج کل تو اور اسی کو سمجھا جاتا ہے نا جی، وہ کہتے ہیں جی ہماری بیوی بڑی سوشل ہے، میری بیگم کی جی بہت بڑی ماشاءاللہ بہت بڑی دوستوں کی بہت بڑی کمیونٹی ہے، اور میری بیوی کو ہر آدمی پسند کرتا ہے، بیوی تیری ہے پسند لوگ کرتے ہیں، اس سے بڑا بغیرت بھی دنیا میں کو پیدا ہوا ہے؟ آج عورتیں وزیر ہیں، مشیر ہیں، حاکم ہیں، فوج میں ہیں، اور نگرے پہن کے میراتھن ریس دوڑتی ہیں، کبڈیاں کھیلتی ہیں، فٹ بال کھیلتی ہیں، اور اللہ نے اسی لیے پیدا کی تھی. بی بی عائشہ پوچھتی ہے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جب حضور کا نام آئے درود شریف تو پڑھ لیا کرو، شوق سے پڑھ لیں ایک دفعہ اللہم، کہتی ہے یا نبی اللہ جب قیامت کا دن ہوگا ہر بندے کو اللہ کھڑا کریں گے، وَنُفِخَ فِي الصُّورِ فَإِذَا هُمْ قِيَامٌ يَنْظُرُونَ. انہوں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جب قبروں سے ہم اٹھیں گے کفن بھی نہیں ہوگا، کپڑا بھی نہیں ہوگا، لباس بھی نہیں ہوگا، جیسے بندہ پیدا ہوا تھا اسی طرح قبروں سے کھڑا ہوگا، حفاتن اراتن ارلن، پاؤں میں جوتا نہیں ہوگا، سر پہ پگڑی دوپٹہ نہیں ہوگا، کوئی بدن پہ کپڑا نہیں ہوگا. اس لیے میرے مدنی رحمت دو عالم فرماتی ہیں، اول من یقصا ابراہیم الخلیل، قیامت والے دن جب ساری مخلوق کو اللہ اٹھائیں گے سب سے پہلے جنت کے حلہ، جنت کے لباس کا جوڑا میرے ابا ابراہیم کو پہنایا جائے گا. صحابہ نے پوچھا قبلک یا رسول اللہ، کیا آپ سے بھی پہلے پہنایا جائے گا؟ حضور نے فرمایا کہ ہاں، مجھ سے بھی پہلے پہنایا جائے گا، کیونکہ اللہ کی توحید کے لیے کافروں نے ابراہیم کے کپڑے اتارے تھے اور بغیر کپڑوں کے آگ میں ڈالا تھا. اللہ آج بدلہ دیں گے، ساری کائنات کھڑی رہے، پہلے خلیل اللہ کو کپڑے پہناؤ. میری بیٹی مرنا ہے ہم سب نے، یہ جوانی یہ حسن کچھ بھی نہیں ہے، مرنے کے بعد آدمی مٹی ہو جاتا ہے. اصل بات یہ ہے ایمان ہو، عقیدہ ہو اور حیا ہو. بی بی عائشہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، قیامت والے دن جب ہم کھڑے ہوں گے بغیر لباس کے ہوں گے؟ آپ نے فرمایا ہاں بغیر لباس کے. انہوں نے کہا یا رسول اللہ، پھر تو بڑا مشکل مسئلہ ہوگا، ایک ہی قبرستان میں یہاں مرد دفن ہے، یہاں عورت دفن ہے، یہاں مرد دفن ہے، یہاں عورت دفن ہے، غیر محرم ہے، کوئی کسی کو نہیں جانتا. اگر مرد عورتیں بغیر لباس کے کھڑی ہوں گی تو پھر پردے کا کیا بنے گا؟ بی بی عائشہ کو تو مرنے کے بعد بھی پردے کا خیال ہے، اور میری بیٹی نے دنیا میں اتار دیا ہے ماشاءاللہ. کعبے میں بھی پردہ نہیں ہے، مدینے میں بھی پردہ نہیں ہے، بازاروں میں بھی پردہ نہیں ہے، کلب میں بھی پردہ نہیں ہے، ہوٹل میں بھی پردہ نہیں ہے، بازو کھلے ہوئے ہیں، باریک کپڑے پہنے ہوئے ہیں، ذرا دھوپ پڑے تو پورا بدن نظر آتا ہے. اللہ کے نبی نے ایسی عورتیں جو باریک لباس پہنتی ہیں یا کپڑا موٹا ہے ٹائٹ پہنتی ہیں، جیسے سکن فٹ جینز پہنتی ہیں، اللہ کے نبی نے فرمایا ایسی عورتوں پہ اللہ کی بھی لعنت ہے، محمد مصطفیٰ کی بھی لعنت ہے.
عائشہ کو قیامت والے دن بھی فکر ہے تو پردے کا فکر ہے کہ یا رسول اللہ پردے کا کیا ہوگا. حضور نے فرمایا عائشہ کیا کہہ رہی ہو, وہ قیامت کی گھڑی تو ایسی ہوگی وَتَرَ النَّاسَ سُكَارَى وَمَا هُمْ بِسُكَارَى, آنکھیں پھٹی رہ جائے گی, ایسے معلوم ہوگا نشے میں کھڑے ہیں, پلک جھپکنے کی بھی طاقت نہیں ہوگی, کس کو جرت ہے کہ کسی کے بدن پہ نظر ڈالیں. یہ دیکھیں بی بی مریم ہے کیا کہتی ہے, قالت انی اعوذ بالرحمن بالرحمن منک ان کنت تقیا. میرے اہل علم بھائی بیٹھے ہیں, طالب العلم بیٹھے ہیں, بی بی نے اعوذ باللہ نہیں کہا, اعوذ بالرحمن, اللہ کی صفت رحمان کا کیوں ذکر کیا, حالانکہ جلال کی ضرورت تھی, انی اعوذ باللہ, لیکن کہتی اعوذ بالرحمن. اللہ کے علماء نے فرمایا کہ بی بی کا علم ہے, بی بی نے صفت رحمان ذکر کر کے آنے والے کو اشارہ کیا, وہ رحمان ہے رحیم ہے, اس کی رحمت میں جرت کر کے میرے قریب نہ آنا. ان کنت تقیا, اگر تم اللہ سے ڈرنے والے ہو پرہیزگار ہو تو میرے قریب. کیا بی بی مریم کیا کہہ رہی ہے, قریب آنا یا نہ آنا؟ تو آج کی میری بیٹی تو کہتی ہے سینے نہ لگ جا ٹھا کر کے. کون کہتا ہے یہ عورتیں ہیں, خدا کی قسم یہ عورت کے نام پہ کلنگ کا ٹیکا ہے. عورتیں صحابیات تھیں, تابعیات تھیں, محدثات تھیں, طاہرات تھیں, مفسرات تھیں, جن کے بدن پہ کبھی کسی غیر کی نظر ہی نہیں پڑی. اسی لیے یاد رکھو اللہ نے قرآن مقدس میں سب سے پہلے فاتحہ ہے, اس کے بعد سورۃ بقرہ ہے, جس میں یہودیت کا سارا حال ہے, اس کے بعد سورۃ آل عمران ہے جس میں عیسائیت کا سارا حال ہے, اور اس کے بعد سورۃ النساء ہے. اشارہ کیا گیا کہ سب سے بڑا فتنہ جو ہے یہود و نصارہ کے بعد ہلاک کرنے والا عورت ہے. اسی لیے آخری وقت میں جب میرے مدنی کی وفات کے دن ہے فرمایا ایاکم ایاکم وفتنۃ النساء, فرمایا خبردار میری امت عورتوں کے فتنے سے بچ جانا. اسی لیے علماء نے قرآن و سنت کی روشنی میں لکھا ہے کہ ان قید الشیطان کان ضعیفا, شیطان کا مکر اللہ والوں کے سامنے کمزور ہے, لیکن عورت کا مکر ان قید کن عظیم, ان کا مکر اتنا بڑا ہے کئی اللہ والے برباد ہو گئے, کئی اللہ کے نیک بندے تباہ ہو گئے, کئی عالم واعظ تباہ ہو گئے. ضیاء العلم فی افغاض النساء, عورتوں کی جوانی میں انہوں نے اپنے علم کو بھی برباد کر ڈالا. تو اب دیکھیں کہ جبریل علیہ السلام
اب بی بی مریم بنا مانگ رہی ہے، اللہ کا فرشتہ کیا کہتا، انما انا انما انا رسول ربک لأحب لك غلاما زكيا. کہنے لگا بی بی ڈرنا، میں تو بندہ ہی نہیں ہوں، مجھے تو کوئی عورت کی خواہش ہی نہیں ہے، میرے دل کے اندر تو جذبات ہی نہیں ہے، اللہ نے قوت حیوانیہ ہی نہیں رکھی.